السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دجال سے بچاؤ. حضرت ابو قلابہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا بے شک تمہارے بعد بہت جھوٹا گمراہ کرنے والا ہوگا اور اس کا سر اس کے بعد پچھلی جانب حبق حبق و حبق ہے, یعنی کٹے ہوئے گھنگریالے بالوں والا ہے, اور وہ کہے گا میں تمہارا رب ہوں, انا ربکم, وہ کہے گا میں تمہارا رب ہوں, تو جس نے کہا تو ہمارا رب نہیں ہے لیکن ہمارا رب اللہ ہے, ہمارا اللہ ہی پر بھروسہ ہے, اسی پر ہم نے بھروسہ کیا اور اسی کی طرف ہم نے رجوع کیا, ہم تیرے شر سے اللہ کی پناہ مانگتے ہیں, تو دجال کو ایسے آدمی پر کوئی غلبہ نہیں ہوگا. اس روایت کو امام احمد نے مسند امام احمد میں روایت کیا. اسی طرح امام احمد مسند امام احمد میں حضرت سمرہ بن جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث جو روایت کرتے ہیں اس میں ہے کہ دجال لوگوں سے کہے گا کہ میں تمہارا رب ہوں, تو جس نے کہا تو میرا رب ہے, حتیٰ کہ اسی پر مر گیا تو وہ فتنے میں مبتلا ہوگا, اور جس نے کہا کہ میرا رب اللہ ہے, حتیٰ کہ مر گیا تو یقیناً اللہ تعالیٰ نے اسے دجال کے فتنے سے بچا لیا اور اس پر کوئی فتنہ نہ ہوگا. اسی طرح صحیح البخاری کتاب الصلاح میں اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر نماز میں دعا کرتے اور ان الفاظ کے ساتھ کہ اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر واعوذ بک من فتنة المسیح الدجال واعوذ بک من فتنة المحیا والممات, اے اللہ بے شک میں نے عذاب قبر سے تیری پناہ مانگتا ہوں, میں مسیح الدجال کے فتنے سے تیری پناہ مانگتا ہوں, اور میں زندہ اور مردہ کے فتنے سے تیری پناہ مانگتا ہوں. اللهم اني اعوذ بك من عذاب القبر واعوذ بك من فتنة المسيح الدجال واعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اسی طرح حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ نیک اعمال کے کرنے میں چھ چیزوں سے جلدی کرو, سورج کے غروب مغرب سے طلوع ہونے سے, دھواں سے, دجال کے نکلنے سے, دابا یا کسی ایک کا خاص امر یعنی موت, یا عام امر یعنی قیامت سے. تو یہ چھ چیزیں ہیں, ان کے ہونے سے پہلے نیک عمل کرو, کہ ہو گئیں تو پھر یا فتنہ ہے یا پھر عمل کا دروازہ بند ہے. اچھا, اسی طرح سورہ کہف کی آیات دجال کے فتنے سے بچائیں گی. ان آیات کی تعین میں احادیث مختلف ہیں, بعض احادیث میں سورہ کہف کے اول سے اور بعض میں اس کے آخر سے, یہ ساری احادیث درجہ صحیح کی ہیں, انہیں محمول کیا گیا ہے اس پر کہ کوئی شروع سے پڑھے یا آخر سے تو بلا شک وہ اسے اس کے فتنے سے بچائیں گے انشاءاللہ تعالی. چنانچہ حضرت ابو درزہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے سورہ کہف کی پہلی 10 آیاتیں پڑھی تو دجال کے فتنے سے محفوظ کر دیا گیا. اسی طرح حضرت ابو درزہ ہی سے روایت ہے کہ جس نے سورہ کہف کی آخری 10 آیات پڑھی اسے بھی دجال کے فتنے سے محفوظ کر دیا گیا. مروی ہے آج کی آخری روایت جو مسند امام احمد ابن حنبل میں آتی ہے, کہ من قرأ, کہ جس نے سورہ کہف کی ابتدائی 3 آیتیں پڑھی, 3 آیات, من قرأ 3 آیات من اول الکہف, جس نے سورہ کہف کی ابتدا سے 3 آیات پڑھی وہ فتنہ دجال سے محفوظ رہے گا. اللہ تعالیٰ فتنہ دجال سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا وحبیبنا وشفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم.
अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब का बटन दबाएं, बेल के आइकॉन को प्रेस करें ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सके और आप हमें हमारे लाइव सेशंस में भी ज्वाइन कर सकें। वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें।